इन्ना अंज़रनाकुम, बेशक हमने डरा दिया है आपको, या बेशक हम डराते हैं आपको। अंज़रना माजी है और यहाँ हाल के माने में है या माजी के माने में है। अज़ाबन करीबा, एक ऐसे अज़ाब से जो आने ही वाला है। करीब, कोई चीज़ अगर उसका जिस्म यानी जगह के लिहाज से करीब हो या उसका वक्त करीब हो, दोनों के लिए करीब का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। कुरान मजीद में जा बजा मिसालें हैं, जगह करीब हो या वक्त करीब हो। इक़्तरब लिन्नास हिसाबुहुम, लोगों का हिसाब का वक्त करीब आ चुका है, यानी मकान वक्त करीब है और जगह करीब है की भी मिसालें हैं। ज़मान करीब या मकान करीब, हमने आपको एक करीब आने वाले अज़ाब से डरा दिया है, ये भी ज़मान करीब की मिसाल है। यौम यंज़ुरुल मर्अ, जिस दिन देखेगा आदमी मा क़द्दमत यदाह, जो उसके हाथों ने आगे भेजा है। काम करने का एक बड़ा उज़्व हाथ है, वैसे कई काम कदमों से भी होते हैं, पाँव से भी होते हैं, लेकिन एक बड़ा ज़रिया काम करने का हाथ है, इसलिए हाथ का जिक्र फरमाया। आदमी देख लेगा कि उसने क्या क्या आगे भेजा है। आमाल की जो जज़ा होगी या आमाल का जो हिसाब होगा, वो अभी तक हमें समझ नहीं आता कि वो किस तरीके से होगा, क्योंकि आमाल की वज़न की भी बात होती है ना। वनज़अुल मवाज़ीनल क़िस्त, हम उस दिन तराजू लगाएंगे, तो अभी तक तो कोई ऐसा तराजू हम नहीं जानते जिसमें अमल का वज़न किया जा सके, तो यहाँ समझ नहीं आएगी ये बात। उस दिन चीज़ों को कोई शक्ल दी जाएगी, कोई सूरत दी जाएगी, किस तरीके से होगा, लेकिन आदमी अपने अपने अमाल को देख सकेगा कि ये मेरा अमल है। आज अमल देखा भी नहीं जा सकता। वो दिन होगा कि जिस दिन आदमी देख सकेगा कि मैंने दुनिया में बैठकर ये काम किया था और ये आखिरत में इस शक्ल में मेरे सामने अब मौजूद है। वयक़ूलुल काफिर, और काफिर ये कहेगा, यहाँ काफिर से मुराद अगर इंसान काफिर ही लें, वयक़ूलुल काफिर, और काफिर ये बात कहेगा, या लैतनी कुन्तु तुराबा, हाय काश मैं मिट्टी होता। ये लईता जो ये लफ्ज़ है, लाम या और ता, ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है अगर माजी में किसी काम पर अफसोस करना हो, माजी में किसी चीज़ पर अफसोस करना हो, गुज़श्ता किसी वाक़े पर अफसोस करना हो, तो उसके लिए अरबी में लईता का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है और उर्दू में काश का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। या लईतनी, काश मैं होता, तुराबा मट्टी। ये काफिर कई चीज़ों पर अफसोस करेंगे क़यामत के दिन। एक मकाम पर कुरान मजीद कहता है कि काफिर कहेगा कि काश मैंने फ़लाँ शख्स को दोस्त ना बनाया होता। या लईतनी लम अत्तखिज़ फ़ुलानन खलीला, काश मैंने फ़लाँ शख्स को अपना दोस्त ना बनाया होता, उसकी दोस्ती ने मुझे तबाह किया, उसकी दोस्ती ने मुझे खराब किया। फ़ुलानन खलीला लक़द अज़ल्लनी अन ज़िक्रि बअद इज़ जाअनी, उसने मुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आने वाली नसीहत से दूर रखा। और ये भी कहेगा कि काश मैंने रसूल को अपना दोस्त बनाया होता, काश मैंने रसूल के साथ अपनी दोस्ती गाड़ी रखी होती और रसूल को दोस्त बनाया होता, ये भी उसकी ख्वाहिश होगी। और वो इन ख्वाहिशों को इसलिए कर रहा है कि उसने दुनिया में ये काम किए नहीं हैं। वो दुनिया में अगर कर पाता तो उसके लिए बड़ा बेहतर होता, बहुत अच्छा होता अगर वो ये दुनिया में काम कर सकता, लेकिन वो कर नहीं पाया। वो इन कामों से गाफिल रहा है,
اور ان کاموں سے دور رہا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے آج ہمیں بتا دیا ہے کہ یہ وقت دوبارہ آپ کے ہاتھ آنا نہیں، اور آپ نے اس وقت پر بہت افسوس کرنا ہے۔ فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ، وہ وقت کیسا ہوگا جب ہم ہر امت میں سے ایک گواہ لے کر آئیں گے۔ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا، اور ہم آپ کی قوم کے خلاف آپ کو گواہ کھڑا کریں گے۔ یومئذ یود الذین کفروا، اس دن چاہیں گے وہ لوگ، آرزو کریں گے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا تھا، وعصوا الرسول، اور جنہوں نے دنیا میں رسول کی نافرمانی کی تھی، کیا یودو، کیا ان کی آرزو ہوگی، لو تسوا بہم الارض، کاش ان پر زمین برابر کر دی جاتی، ولا یکتمون اللہ حدیثا، اور اس دن وہ اللہ رب العزت سے کوئی بات چھپا نہیں پائیں گے۔ اس دن وہ یہ خواہش کریں گے کہ کاش ہمیں دوبارہ زندہ ہی نہ کیا گیا ہوتا ہے۔ لو تسوا بہم الارض، کاش ان پر زمین کو برابر کر دیا گیا ہوتا اور دوبارہ اٹھایا گیا نہ ہوتا۔ ولو تری اذ وقفوا علی النار، اگر آپ دیکھیں انہیں جب وہ جہنم کے کنارے پر کھڑے کیے جائیں گے، فقالوا، وہ کہہ رہے ہوں گے، یا لیتنا نرد، ہائے افسوس ہمیں واپس کر دیا جائے، ولا نکذب بآیات ربنا، اور ہم اپنے رب کی آیات کو نہ جھٹلائیں، ونکون من المؤمنین، اور ہم مومن ہو جائیں، ایک چانس اور مل جائے۔ تو قرآن مجید میں انسانوں کے افسوس کے بارے میں ذکر ہے کہ وہ قیامت کے دن جہنم کے کنارے کھڑے ہو کر کئی طرح کی باتیں سوچ رہے ہوں گے، کاش یہ نہ کیا ہوتا، کاش یہ نہ کیا ہوتا، کاش فلاں کام کر لیا ہوتا، یہ افسوس وہ کھڑے ہو کر رہے ہوں گے۔ یہاں جس بات کا افسوس ہے وہ یقول الکافر، کافر یہ کہے گا، یا لیتنی کنت ترابا، کاش میں مٹی کر دیا جاتا۔ مٹی ہونے کے بارے میں کہ وہ مٹی ہو جائے اور دوبارہ زندہ نہ کیا جائے، مٹی کر دیا جائے، اس کے بارے میں قرآن مجید نے کافر کا لفظ استعمال کیا کہ کافر یہ کہے گا۔ روز قیامت جب اس کے سامنے کئی لوگ گناہگار مسلمان جہنم سے اپنے گناہوں کی سزا بھگت کر جا رہے ہوں گے، تو اس وقت وہ افسوس کرے گا کہ کاش مجھے دوبارہ زندہ ہی نہ کیا گیا ہوتا، کاش مجھے پہلی بار ہی زندہ نہ کیا گیا ہوتا، میں مٹی ہی رہتا، مجھے انسان بنایا گیا ہی نہ ہوتا، یا اگر میں بنایا گیا تھا تو جب میں مر گیا تو دوبارہ مجھے زندہ نہ کیا گیا ہوتا، اسے یہ افسوس رہے گا۔ بعضی روایات میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب قیامت کا میدان ہوگا تو اس وقت تمام جانداروں کو زندہ کیا جائے گا، اور ایک سینگ والی بکری کو بھی زندہ کیا جائے گا، جس نے بغیر سینگ والی بکری کو مارا ہوگا، تو اس بغیر سینگ والی بکری سے کہا جائے گا کہ تم آج اپنا بدلہ لے لو، اور جب وہ بدلہ لے لیں گی تو پھر انہیں دوبارہ مار دیا جائے گا، ختم کر دیا جائے گا، مٹی کر دیا جائے گا۔ اس معاملے کو جب کافر دیکھے گا تو کہے گا کہ کاش مجھے بھی مٹی کر دیا جائے، کہ اس کا حساب کتاب ہوا اور نگد اس کی جزا ہوئی، جو اس نے غلطی کی تھی نگد اس کا ازالہ کیا گیا اور دوبارہ اس کو مٹی کر دیا گیا، کاش مجھے بھی مٹی کر دیا جاتا، یہ اس کا افسوس ہوگا۔ یہ تو ہے کہ کافر انسان ہو۔ بعض حضرات کا خیال ہے کہ یہاں کافر سے مراد شیطان ہے، وَيَقُولُ الْكَافِرُ، اور کافر کہے گا، چونکہ کافر لفظ بھی یہاں واحد ہے، تو کافر یعنی شیطان کہے گا، یا لیتنی کنت ترابا، ہائے کاش میں مٹی ہوتا۔ تو جب وہ آدم علیہ السلام کے سامنے اسے سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا تھا تو اس وقت اس نے کہا تھا میں تو آگ سے ہوں اور یہ مٹی سے ہے اور اس کا کام ہے مجھے سجدہ کرنا۔ اب جب وہ قیامت کے دن نیک مسلمانوں اور مومنوں اور برگزیدہ بندوں کے مقامات اور مرتبے دیکھے گا، اور یہ دیکھے گا کہ وہ لوگ کہ جن جو عقل والے نہیں تھے، یا وہ لوگ کہ جو دنیا میں ناسمجھ تھے یا معذور تھے،
یا ماتحت تھے یا ان کے بچپنے میں ہی ان پر موت آ گئی تھی، تو ان کا جو حشر دیکھے گا تو وہ کہے گا کہ اگر مجھے آگ سے نہ بنایا گیا ہوتا، مجھے بھی اسی خاک سے بنایا گیا ہوتا، میں اگر نیک ہوتا تو مجھے بڑا مقام مل جاتا، اور اگر میں معذور ہوتا تو مجھے کم از کم یہ سزا تو نہ دی جاتی جس سزا میں میں اب گرفتار ہوں۔ وہ یقول الکافر سے مراد شیطان ہو، یا لیتنی کنت ترابا، یہ اس کا قول ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ بہرحال اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں آج وہ سمجھ عطا فرما دے کہ ہمیں قیامت کے دن آج کے وقت پر افسوس نہ کرنا پڑے۔